कल जो रूस और चीन के वज़राए खारजा की चीन के अंदर मुलाकात हुई, वहां से बाकायदा तौर पर जो है वो कहा गया अमेरिका को कि आबनाए हरमुज़ जो है वो खोली जाए और जंग बंद की जाए, और वो उल्टी तदबीर पड़ गई। आप क्या समझते हैं कि इसीलिए जो सदर ट्रंप को आबनाए हरमुज़ की नाकाबंदी तोड़नी पड़ी? नहीं, मैं आपके साथ पहले भी बात कर चुका कि सदर ट्रंप कभी भी आबनाए हुर्मुज़ को ना खुलवाने की पोजीशन में थे, ना नाकाबंदी की थे। और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वो अगर दो बहरी बेड़े जेराल्ड फोर्ड और अब्राहम लिंकन के ज़रिए नाकाबंदी ना करवा सके, ना खुलवा सके, तो दिस शोज़ कि वो फेलियर उनका हो चुका था। जो ईरान की नेवी बेशक सारी की सारी उन्होंने अगर मार भी दी है, लेट्स से कि अगर उसमें से 10 कश्तियाँ भी बच चुकी हैं, तो फिर वो तबाही करने के लिए तो काफ़ी हैं। एक जहाज़ को एक ही ड्रोन ने बजना होता है, बाकी तो फिर उसका बैंड पूरी दुनिया बजते देखती है। दूसरी जानिब आप देखें कि उन्होंने ऐसा क्यों किया था। उन्होंने ऐसा किया था कि जब उन्होंने कोरिया को, जापान को, खुद चीन को मादी के अंदर जंग के अवाइल में दरख्वास्त की कि आप एक एक जहाज़ भेज दें, तो सब ने उनको टका सा कोरा जवाब दिया। नतीजा ये हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जाती, जिसको कहते हैं ना कि वो मान तो गए थे, लेकिन आखिरी कोई शरारत वो करना चाहते थे। उन्होंने कहा कि चलो भाई, एक तुरप का पता है, मैं लोगों को फिर एक धमकी लगाऊंगा और आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश कह दूंगा। लेकिन वो बंदिश तो मुमकिन नहीं थी। उनके पास इतनी नेवल फ्लीट ही नहीं थी, इतना उनके पास यहाँ स्ट्रेंथ मौजूद नहीं है। आप देखें, उन्होंने नेवल बंदिश की बात की, उन्होंने ग्राउंड ट्रुप्स की क्यों नहीं बात की। वो जो 5000 ट्रुप्स जो कि इस टाइम पे यूएसएस ट्रिपोली के अंदर गर्मी में सड़ रहे हैं और यहाँ मौजूद हैं पिछले एक महीने से, 82nd एयरबोर्न डिवीज़न मौजूद है, वो क्यों नहीं आया। इसका मतलब है कि जो मौजूदा उनके नए आर्मी चीफ हैं, जिनको वो मनपसंद लेके आए हैं, जनरल क्रिस्ट को, तो उन्होंने भी मेरे ख्याल में अफवाज का मूड देख के यही कहा कि ईरान के साथ हमारी कोई डायरेक्ट दुश्मनी नहीं है, ना ही उनके साथ कोई ख़तरा है, और इसराइल की जंग लड़ने के लिए हमारे फ़ौजी फिल वक्त तैयार नहीं हैं। इस वजह से डोनाल्ड ट्रंप साहब ने नेवल ब्लॉकेड की बात की। नेवल ब्लॉकेड मुमकिन ही नहीं था। ये सिर्फ उन्होंने एक चाल चली थी कि दुनिया अपने अपने बहरी बेड़े भेजेगी या बहरी जहाज़ भेजेगी, नेवल ब्लॉकेड खुलवाने की कोशिश करेगी, और मैं फतह के डंके बजाता रहूँगा कि जनाब देखो मैंने किस तरह दुनिया की नेवी बुला ली। नतीजा ये हुआ कि चीन ने तो खुलेआम कह दिया कि आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान का कंट्रोल है और हमारे जहाज़ फ्रीली आ जा रहे हैं। और फिर यही वजह थी कि ट्रंप को किसी ने, सियाने ने समझाया कि जनाबे वाला, आप इस तरह से अपनी मज़ीद तज़हीक करवाएंगे, इससे कुछ हासिल नहीं होगा। तो बेहतर यह है कि ये मामलात यहाँ ख़त्म कर लें और मान जाएं, अब सुलह कर लें। अब आपको एक पाकिस्तान ने बहुत बड़ा मौका दिया है, आपको मुज़ाकरात की टेबल पे ला रहे हैं। माफ़ी चाहता हूँ गुल साहब, मैं इंटरजेक्ट कर रहा हूँ, मुझे ख़ास बात पूछनी है आपसे। कहा जा रहा है कि तमाम शराइत, अब ये जो अगला दौर होगा, इसमें चूंकि डेमोन्स्ट्रेट क्लियरली हो चुका है कि अमेरिका और उसके इत्तेहादी तो दे हैव लॉस्ट दिस वॉर, तो जाहिर है तो टर्म्स एंड कंडीशन जो होंगी, एक तो ये कि आबनाए हरमुज़ का वो जो टोल टैक्स लेना चाह रहे हैं, उसके बारे में भी चाइना ने उनकी हमायत कर दी है। तो क्या ये बात लाइकली लगती है आपको कि टर्म्स एंड कंडीशन वही होंगी जो फातेह ईरान की होनी चाहिए? गुल साहब सर, आपने सारी बात को आखिर लफ्ज़ फाते में समो दिया। नौकर की ते नखरा की बात तो ये है, जब वो मैदान जंग में जीते हैं, स्ट्रेटिजिक मैदान में जीते हैं, डिप्लोमेटिक पॉलिटिकल मैदान में जीते हैं, मॉरल ग्राउंड्स के ऊपर जीते हैं, टेक्नोलॉजी को उन्होंने खातिर में नहीं लाए, तो आप देखें ना कि फिर शराइत तो उनकी होंगी। देखें, जेडी वेंस के साथ 10 शर्तें आई थीं, 10 में से सिर्फ 2 के ऊपर जेडी वेंस ने जिक्र किया। इसका मतलब है क्या वो 8 मान चुके थे ऑलरेडी? और यही वजह है कि न्यूक्लियर के ऊपर तो आपको पता ही है, मैं आपसे भी बात की थी कि ओमान के वज़ीर ख़ारजा तो कब का ये कह चुका था जंग से पहले कि ईरान न्यूक्लियर नहीं बनाना चाहता। उनके शहीद आयतुल्लाह खामेनाई वो ये बात कर चुके थे कि हम वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के लिए नहीं बनाए गए, हम ना बनाना चाहते हैं। अब इसके अंदर कहा गया कि जी 5 साल की अफसूदगी होगी ईरान की जानिब से। उन्होंने कहा सर कि वक्त कम है, एक और जो है वो रहनुमाई आपसे लेंगे ताकि जो है वो खबर आ सके। सर, जो जंगें होती हैं ये तो नुकसान तो करती हैं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन इसका एक मौका भी देती हैं कि दोनों मुल्क जो होते हैं वो एक दूसरे की टेक्नोलॉजी को भी समझते हैं। अब इसका सबसे बड़ा जो है वो मिसाल आज एक सामने आई जो कि इंटरनेशनल मीडिया ने दी कि अमेरिका के जदीद तरीन जो ड्रोन है MQ-4C,
یہ غائب ہو چکا ہے. اس کو 9 اپریل کو یہ 50,000 فٹ کی بلندی پر جو ہے وہ پرواز کر رہا تھا, جاسوسی کر رہا تھا, اور وہاں سے یہ اچانک نیچے آیا. 10,000 فٹ کی بلندی پر جیسے ہی آیا تو یہ ریڈار سے غائب ہو گیا, تباہ نہیں ہوا. کہاں گیا یہ ابھی تک جو ہے انہونی ہے, لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران نے اس کو محفوظ طریقے سے نیچے اتارا. وہ ایسا جو ڈرون جو کہ $250 ملین کا تو ہے, جدید ترین ڈرون ہے, اس میں جدید ترین ریڈار لگے ہوئے ہیں, جدید ترین ٹیکنالوجی ہے, بہت بڑے بڑے جدید کیمرے لگے ہوئے ہیں, بہت سا سسٹم ایسا ہے کہ جو امریکہ اس پر ناز کرتا تھا. کیا سر پہلے تو یہ فرمائیے کہ ایران کے پاس کوئی ایسی ٹیکنالوجی تھی کہ اتنا جدید ترین ڈرون جو ہے اس کو محفوظ طریقے سے اتار لیا جاتا؟ اور دوسرا, کیا اس سے ریورس انجینئرنگ کا فائدہ جو ہے ایران اٹھا سکتا ہے؟ جی پہلے میں قاضی صاحب کی بات کو دیکھیں. قاضی صاحب نے کہا تھا ٹول لے گا, بالکل ٹول لے گا وہ, اور یہ اس کا حق بنتا ہے کیونکہ اس ٹائم پہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اس نے 5 عرب ممالک سمیت امریکہ سے کمپنسیشن کا مطالبہ کیا ہے, اور یہ ماضی کے امریکہ کے اصولوں کے عین مطابق ہے. اب اس کے اندر جو آپ نے ریپر ڈرون کی بات کی ہے, دیکھیے ریپر ڈرون پہلے ماضی کے اندر, یہ جو آپ ابھی ڈرون کی بات کر رہے ہیں 220 ملین کا, اس سے پہلے ریپر ڈرون آیا تھا, اور ریپر ڈرون انہوں نے اتار لیا تھا ایران نے, اور اس کے بعد امریکہ نے اس کو 8 مہینے کے بعد دوبارہ نئی ایڈوانسمنٹس کے ساتھ بھیجا تھا کہ اس کے کمپیوٹر سسٹمز کو ہیک نہ کر لیا جائے, اوور رائڈ نہ کر لیا جائے. لیکن وہ پھر اوور رائڈ ہوا اور انہوں نے 8 مہینے کے بعد دوبارہ اتار لیا. اس کے بعد امریکہ کو ٹھنڈ پڑ گئی, اور اب یہ جو ڈرون ہے یہ بالکل انہوں نے اتارا ہے, اور دوبارہ اس کو ریورس انجینئرنگ کریں گے. اور ڈرون کے اندر ویسے بھی آئی تھنک کہ ایرانین ٹیکنالوجی از مچ مور ایڈوانسڈ دین اینی باڈیز ٹیکنالوجی. اس لیے میرا یہ ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ ڈرون اپنے محفوظ مقام پر محفوظ ہاتھوں میں موجود ہے, اور امریکن نے سارا جس کو کہتے ہیں کہ ٹیکنالوجی انہوں نے حاصل کی, محنت انہوں نے کی, اس کے اوپر ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ انہوں نے کی, اور ایران نے الحمدللہ پکا پکایا حلوہ اب انشاءاللہ تعالی وہ کھائیں گے بھی, اور یوکرین اور دیگر عبداللہ گل صاحب ایک بہت بڑی خبر آ رہی ہے, وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں, ناظرین کے ساتھ بھی شیئر کرتا ہوں. محسن نقوی صاحب کے ساتھ فیلڈ مارشل تہران پہنچے ہیں. یہ خبر جو ہے وہ ابھی جو ہے وہ ہمارے سامنے آ رہی ہے, اور یہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستانی وفد جو ہے وہ ایران جائے گا, اور ابھی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جو ہیں ان کی جانب سے یہ اطلاع آ رہی ہے کہ وہ بھی ایران پہنچے ہیں, اور ساتھ وزیر داخلہ بھی وہاں پر موجود ہیں. اس کو کس طرح دیکھتے ہیں, کتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے یہ سر؟ یہ ان کو دعوت دینے گئے ہیں, مسعود پزشکیان صاحب کو دعوت دینے گئے ہیں, مبارکباد دینے گئے ہیں. محسن نقوی صاحب کا بھی ایک تعلق ہے, اس سے پہلے بھی محسن نقوی صاحب افغانستان کے حوالے سے, جب آپ کو یاد ہوگا کہ کس طریقے سے افغانستان کے اندر جو مختلف گروپس تھے, اس میں جو ہرات گروپ تھا اس کو آئسولیٹ کرنے کے لیے, قندھار گروپ کو آئسولیٹ کرنے کے لیے باقاعدہ ایران گئے تھے, اور ایران نے اس میں بڑی پیش رفت کی تھی اور ہمیں فائدہ دیا تھا. اب دوسری جانب جو ہے وہ محسن نقوی صاحب اور ہمارے فیلڈ مارشل وہاں گئے ہیں. ظاہر ہے ان کی اہم ترین ملاقاتیں IRG سے, ان کی انٹیلیجنس سے, اور مجتبیٰ خامنائی صاحب سے, اور اسی طریقے سے مسعود پزشکیان صاحب سے تو آلریڈی طے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ مسعود پزشکیان صاحب یہاں تشریف لائیں گے, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ان کے ہم منصب ہوں گے, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کبھی بھی جو ہے وہ یہ کریڈٹ کسی اور کو نہیں لینے دیں گے. اور یہ سر کیا اس کو یہ پیغام سمجھا جائے کہ معاملات جو ہیں وہ طے پا چکے ہیں, اور یہ جنگ بندی جو مستقل طور پر جنگ بندی جس کو کہا جاتا ہے وہ ہوگی, اور شرائط جو ہیں وہ برابری کی سطح پر جو ہے وہ طے ہوں گی, اور فیلڈ مارشل وہاں پر جو گئے ہیں یہ پیغام ہے کہ اب جو وزیر اعظم سعودی عرب گئے ہیں وہ قطر جائیں گے, ترکیہ جائیں گے, اور مصر کا بھی پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ ہے, تو ایران بھی ساتھ جو ہے ملے گا, تو ایک نیا اتحاد بھی سامنے آئے گا. جی اس ہسٹورک موقع پہ میرے خیال میں سعودی عرب, ترکیہ اور باقی لوگوں کو بھی ان کی کوئی نہ کوئی نمائندگی مجھے یہاں محسوس ہو رہی ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان میں سے بھی کوئی نہ کوئی ضرور آئے گا, کیونکہ یہ لوگ بھی بہت ایکٹیو رہے, بڑا پازیٹیو انہوں نے پلے کیا, اور مستقبل کا جو شرازہ بندی ہو رہی ہے یہاں اس کے اندر ان ممالک کا اہم ترین کردار ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں ساتھ ہی ساتھ کہ آپ دیکھیں گے کہ جو ایران کا دورہ ہے, میں نے ابھی آپ سے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ بات چیت ہو چکی ہے, مکمل ہو چکی ہے, صرف یہ گئے تھے اپنے ملکوں میں ڈرافٹنگ کرنے کے لیے کہ کیسے قانونی معاہدہ, اس کے نکات, اس کی چیزیں, اس کے سارے پروز اینڈ کونز, ان کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے.
اس ٹائم پہ ایران جو ہے یہ برابری کی سطح پہ کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، ایران ون اپ پوزیشن کے اندر مذاکرات کر گل رہا صاحب ہے بہت بڑی کیونکہ خبر آپ نے امریکہ نے دی زیادتی اور کی یہ تھی۔ آپ نے کنفرم کیا کہ ظاہر ہے کہ جو ہے یہ ساری شرائط جو ہیں ایران کی وہ ماننی پڑیں گی۔ گل صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔